एक औरत आई, एक लड़की आई, या रसूलल्लाह मेरी शादी होने लगी, मेरे खामिंद का क्या हक है मेरे ऊपर? दोनों तरफ की मेरे नबी ने जिंदगी सिखाई। मेरे नबी ने फरमाया तेरे खामिंद के जिस्म पे फोड़े निकल आए, फोड़ों में गंदा पानी जमा हो जाए, पीप जमा हो जाए, और तू जबान से चाट चाट के उसके जख्मों को धोए तो भी तूने अपने खामिंद का हक अदा नहीं किया है। दूसरा, लाइफ को बैलेंस किया मेरे नबी कि एक घर कैसे चलता है और किस तरह खूबसूरत बनता है, वो मेरे नबी के अखलाक। आप सबसे एक बात करता हूं, बर्दाश्त करना सीख लें, जिंदगी खूबसूरत हो जाए। सिर्फ सारे अखलाक को मैं जमा करूं एक लफ्ज में, बर्दाश्त, और उसको शरीयत में सब्र। सब्र करना सीख लें, जिंदगी खूबसूरत हो जाएगी। बच्चियां सास की शिकायत कर रही होती हैं, कभी खामिंद की शिकायत कर रही होती हैं, कभी औलाद माँ बाप की शिकायत कर रही होती है, कभी औलाद माँ बाप की शिकायत कर रहे होते हैं। शिकायतों से जहान भरा पड़ा है। आप शिकायतों को दफन करके होंठ सी लें, सब आह न कर लबों को सी, इश्क है दिल लगी नहीं, सीने पे तीर खाए जा, आगे कदम बढ़ाए जा, यानी जबान हाल से कह दे कि हाँ सताए जा। जो सताता है चुप हो जाओ, जो सताता है चुप हो जाओ। अल्लाह की कसम, आप ऐसी ताकत बनोगे कि पहाड़ भी रास्ता देंगे। सबसे मुश्किल रिश्ता खामिंद और बीवी है। सैकड़ों आयात इसके लिए अल्लाह ने उतारी। मां बाप के लिए चंद आयात, औलाद के लिए चंद आयात, बहन भाइयों के लिए चंद आयात, खामिंद और बीवी के लिए कुरान पढ़ा पड़ा है, पूरी पूरी सूरत उतारी है और सैकड़ों आयात उतारी। चूंकि एक इस रिश्ते की अहमियत, एक इसकी नजाकत और कमजोरी कि कोई रिश्ता टूटता नहीं सिवाय खामिद और बीवी के। मैं मां का बेटा हूं, बाप का बेटा हूं, अच्छा हूं या बुरा हूं उन्हीं का हूं। मेरा नसब मेरी नाफरमानी से बदल नहीं सकता। मैं अल्लाह बख्श का बेटा हूं, मेरा यह नसब बदल नहीं सकता, अच्छा हूं या बुरा हूं, अल्लाह उनकी कब्र रोशन करे। खामिद और बीवी का रिश्ता एक बोल पर टूट जाता है, एक बोल पर टूट जाता है। इसलिए इसको बचाने के लिए आयात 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 और मेरे नबी की शादियां कि किस तरह एक घर को लेके चलते हैं, किस तरह हर मिजाज की औरत के साथ सलूक करते हैं। जिहाद का सफर, कारोबारी सफर नहीं, मेरे नबी का। और चलने लगे, ऐलान हुआ कुछ करो, सब ने सवारियां कस ली, सामान कस लिया, यूं चलने का हुक्म हो रहा है। और हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ने अपना यूं देखा, ऊंटनी पे बैठ गई थी, हार कोई नहीं, या रसूल अल्लाह मेरा तो हार कोई नहीं, मेरा हार गुम हो गया है, मेरा हार तलाश करें, हम फिर चलेंगे। तो मेरे नबी कहते तू वड्डी आई नवाबजादी, मैं जिहाद पे बह जाना तेन हार दी पाएगी, चल अगुलग। मेरे नबी ने कहा चलो भाई आयशा का हार तलाश करो। अल्लाह की कसम, मैं जब ये वाकयात पढ़ता हूं या सुनाता हूं मैं खुद हैरत में डूबा होता हूं कि क्या कर दिया मेरे नबी ने। जिहाद का सफर और मेरे नबी का हार तलाश करो भाई, अब सारे हार तलाश कर रहे हैं। उस दिन छुप गया, हार की तलाश तो बंद हो गई और सफर भी बंद, चूंकि अंधेरे में कहां जाएंगे। और आपके माथे पे शिकन, आयशा तेरी वजह से सारी मुसीबत है, अल्लाह दे बंदी तू हार दे मगर पैगी, क्योंकि अल्लाह ही हार दी। एक लफ्ज नहीं फरमाया, सारे काफिले ने क्याम किया। इशा तक तो पानी था वजू का, पानी खत्म हो गया, इशा मगरब इशा पड़ी इकट्ठी तो पानी खत्म हो गया। अब पानी खत्म हो गया तो फजर की नमाज आ रही है, पानी कोई नहीं है, तो सारे सहाबा ने अबू बकर पे चढ़ाई की, अवेखे तेरी दीद मगर साढ़े नल की बनी, हूं असी नमाज कि में पढ़नी है, पानी तो है नहीं, तो वजू कि में करना है। अब अबू बकर को गुस्सा चढ़ा, उस एकदम वो तो बाप थे, वो घुस गए खेमे में, आगे देखा तो अल्लाह के नबी अम्मा आयशा की गोद में सर रख के सोए हुए थे और अम्मा जी ऐसे बैठी थी आपको सहारा दे कर। अब बोले तो खतरा है आंख खुल जाएगी और गुस्सा भी चढ़ा हुआ है, बाप भी हैं तो अब मुझे देखो क्या कर रहे थे।
تیرے جب اور پھر یوں ماری زور سے انگلی بیٹی کے نا یہاں, پہلے یوں کرتے رہے پھر ایسے ماری زور سے. وہ کہنے کہ میں ایسے سخت ہو گئی تک میں ایسے نہ ہوں کہ اگر میں تھوڑا حرکت کی تو اللہ کے نبی کی آنکھ کھل جائے گی, تو ماری گئے ٹھا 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 منہ سے کہہ رہے اور وہ ایسے کر کے بیٹھی چمک غصے میں باہر چلے. اف آپ کی آنکھ کھلی فجر پر. تو اس عائشہ نے کہا یا رسول اللہ وہ تو باہر تو بڑا مسئلہ ہو گیا, پانی کوئی نہیں ہے اور نماز کا وقت ہو گیا, وضو کیسے کریں؟ سبحان اللہ, اللہ نے قانون بدل دیا. دنیا میں پہلی دفعہ ہونے لگا ہے 124,000 نبی آئے, پانی نہ علی وضو ہو سکتا ہے, اس علاوہ نہیں ہو سکتا. میرے اللہ نے قرآن اتارا فَإِن لَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا فَانْصَحُوا بِوُجُوهِكُمْ وَأَيْدِيكُمْ. اچھا میرے بندو پانی موک گیا, چلو مٹی چاہتے منہ تے مارو تے دوئی چاہتے ہتھاں تے مارو تے تمہارا وضو ہو گیا, چلو تیمم کرو اور نماز پڑھو. اب وہ جو سارے ابو بکر پہ غصے ہو رہے تھے نا, شب کہنے لگے واہ ابو بکر بھائی تیرے تو فیل کی کام بن گیا, تیری دھیدے تو فیل کی کام بن گیا. تو اسید بن حزیر پہلے ذرا زیادہ گرم ہوئے تھے تو وہی ابو بکر تیرے گھر کی یہ پہلی برکت نہیں ہے, پہلے بھی بہت شمار برکتیں تیرے گھر کی طفیل امت کو ملی ہیں. تو اللہ نے تیمم کی آیت اتار دی, حضرت عائشہ کو ڈانٹ پلانے کی آیت نہیں آئی کہ اے میرے نبی تیری بیگم کے ہار کی وجہ سے میرے دین کا کام رک گیا اور میرے بندوں کی نماز خراب ہو گئی اور ان کو پانی سے محروم ہونا پڑا. میں قربان جاؤں اپنے رب پر, اپنے حبیب پر, اس ماں عائشہ پر, دنیا کی واحد عورت ہے جس کے سینے پر سر رکھ کر کسی نبی نے جان دی ہو. 124,000 نبیوں میں سے کوئی نہیں ہے جس کا سر بیگم کے سینے اور ٹھوڑی کے درمیان ہو اور اس کی جان اللہ نے نکالی ہو. واحد میرے آپ کے مات فی سحری و نحری, سحری و نحری, سحری و کہ میرے چونکہ آپ ایسے بیٹھے تھے اور حبیب پاک آپ کے سینے پر یوں دراز تھے, نیم دراز اس طرح تھے اور آپ کا سر مبارک ٹھوڑی کے ساتھ لگ رہا تھا, ٹھوڑی کے ساتھ یہ جگہ یہاں لگ رہی تھی اور باقی یہاں تھی آپ اس طرح تھے. اور واحد خاتون ہے جن کا حجرہ کسی نبی کا کی آرام گاہ بنا, ابدی آرام گاہ بنا. واحد اما عائشہ ہیں جن کے حجرے کو اللہ نے کسی نبی کے آرام گاہ بنایا, اور یہ واحد حجرہ ہے جہاں 70,000 فرشتہ صبح آ کے درود و سلام پڑھتا ہے اور شام تک پڑھتا ہے, اور شام کو 70,000 نیا آتا ہے اور صبح تک درود و سلام پڑھتا ہے اور واپس چلا جاتا ہے. کائنات اللہ جب مسلمان دنیا سے مٹ جائیں گے, مسجد نبوی مٹ جائے گی, بیت اللہ مٹ جائے گا, مدینے کی ایک اینٹ باقی نہیں بچے گی. مکہ کتنے بڑی بڑی بلڈنگ ہیں, ایک اینٹ باقی نہیں بچے گی. اور وہاں سے گزرتے ہوئے لوگ کہیں گے لگتا ہے ایتھے کدی آبادی ہوئے گی, ایتھے لگتا ہے کدی آبادی ہوئے گی, یہ زبانوں پہ ہوگا. جب سارے نشان مٹ جائیں گے اس وقت بھی 70,000 فرشتہ آ کے درود و سلام صبح سے شام تک پڑھے گا اور شام سے صبح تک پڑھے گا. یہ واحد میں خاتون ہیں عائشہ بنت ابی بکر جن کو اللہ نے یہ عزت بخشی, اور یہ واحد خاتون ہیں جب ان کے اوپر تہمت لگی, حضرت یوسف علیہ السلام پہ تہمت لگی تو بچے نے گواہی دی, حضرت مریم پہ تہمت لگی بیٹے نے گواہی دی, اور اما عائشہ پہ تہمت لگی تو اللہ نے گواہی دی کہ میں گواہ ہوں, اللہ گواہ بن کے آئے ہیں. تو اللہ نے کہا تیمم کرو بھائی, سارے خوش ہو گئے. تو حضرت عائشہ نے کہا یا رسول اللہ اب میرا ہار چھوڑ دیں اب چلیں. تب آپ نے کہا چلو بھائی کوچ کرو. اس سے زیادہ کوئی دلداری کا واقعہ پیش کر سکتا ہے؟
سبحان. اور جب اونٹنی کو اٹھایا گیا وہ ہار کا دھاگا ٹوٹا اور پھسل کے اونٹنی کے نیچے چلا گیا. وہ سارے کھبے سجے ویندے رہ گئے, ہار نیچے پڑا تھا. جب اونٹنی کو اٹھایا تو ہار نیچے سے نکلا. صاحب نے کہا لے بھی عائشہ, اے تیرا ہار بھی لب گیا. یہ دلداری ہے میرے نبی کی, یہ ہمیں سکھایا. کہیں عورتوں کی بدتمیزی بھی انتہا کو پہنچی ہوتی ہے اور وہ اپنے گھر اجاڑ دیتی ہیں اپنی زبان کی شدت کی وجہ سے, اپنی بد اخلاقی کی وجہ سے. لیکن کوئی زیادہ معاملہ مردوں کی طرف سے خراب ہوتا ہے تو شریعت نے بھی اس کو زیادہ بیان کیا اور میرے نبی نے بھی اس کو اجاگر کیا. اور میرے نبی کی آخری تقریر, آخری خطبہ حجۃ الوداع کا صرف ایک رشتے کو بیان کیا, صرف ایک رشتے کو بیان. ہم کتنے رشتوں میں جکڑے ہوئے ہیں, ماں باپ, بہن بھائی, چاچا, تایا, خالہ, خالو, دادا, دادی, نانا, نانی, ساس, بہو, کتنے ہم رشتوں میں جکڑے ہوئے ہیں. میرے نبی نے صرف ایک رشتے کا حق بیان کیا, استوصوا بالنساء خیرا, میں تمہیں تمہاری بیویوں کے بارے میں وصیت کر رہا ہوں ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنا. صرف ایک رشتے کو بیان فرمایا.